रंबट वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वेजिनाइटिस। वजाइना की इन्फ्लेमेशन या इन्फेक्शन को कहते हैं। वजाइना एक मस्कुलर कैनाल है जो यूट्रस को वुल्वा के साथ मिलाती है। हमारी वजाइना में एक बैक्टीरिया लैक्टोबैसिलाई पाया जाता है। अगर इस बैक्टीरिया का बैलेंस जो है वो ख़राब हो जाए और इम्बैलेंस हो जाए तो उस सूरत में ये मर्ज़ पाया जाता है। इसके अलावा अगर हमारे ब्लड में एस्ट्रोजन लेवल्स कम हो जाए और स्किन के अमराज सामने आए तो भी ये मर्ज़ पैदा हो सकता है। आमतौर पर इसकी 3 किस्में हैं, बैक्टीरियल वेजिनोसिस, यीस्ट इन्फेक्शन और तीसरी जो किस्म है इसकी वो ट्राइकोमोनियोसिस है। ये पैरासाइट से फैलती है इन्फेक्शन और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड है। ये तीसरी जो इसकी किस्म है ये ज़्यादा ख़तरनाक है क्योंकि ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड होती है और ये आगे जाके बहुत ज़्यादा ख़राबियाँ पैदा करती है और सबसे ज़्यादा तकलीफ से किस्म यही बनती है। हम किस तरह पता चलाते हैं कि वजाइना में जो इन्फेक्शन हुई है वो बैक्टीरियल है, फंगल है या पैरासाइट के ज़रिए हुई है? तो वजाइना से जो डिस्चार्ज होते हैं वो हमें बताते हैं कि इन्फेक्शन किस टाइप की है। जैसे अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुई है तो वजाइना में से जो डिस्चार्ज होगा वो ग्रेश वाइट होगा, इंतहाई बदबूदार होगा, इस तरह की बू होगी जैसे मछली होती है। और अगर फंगल या यीस्ट इन्फेक्शन होती है तो उस सूरत में जो मेन सिम्टम सामने आता है वो खारिश का सिम्टम सामने आता है। वजाइना के अंदर शदीद खारिश पैदा होती है और जो डिस्चार्ज होता है वो सफ़ेद और थिक होता है। लेकिन अगर ये इन्फेक्शन पैरासाइट की वजह से आई है, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड हुई है, तो उस सूरत में जो वजाइना में से डिस्चार्ज होगा वो जर्दी माइल सब्ज होगा और बाद औक़ात जागदार भी होता है। इस मर्ज़ के जो कॉजेज़ हैं उनमें सबसे पहले तो बैक्टीरियल वेजिनोसिस है। जैसे मैंने आपको बताया कि हमारी वजाइना में एक बैक्टीरिया लैक्टोबैसिलाई है। अगर ये इम्बैलेंस हो जाए तो उस सूरत में ये मर्ज़ सामने आता है। इसके अलावा फंगल इन्फेक्शन होने की वजह से भी वजाइना में अगर फंगल इन्फेक्शन हो जाती है तो भी ये मर्ज़ सामने आता है। तीसरा जो कॉज है इसका वो ट्राइकोमोनियोसिस है। ये एक पैरासाइट है जो कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड होता है और ऐसी ख़वातीन या ऐसे मर्द जो जिनसी बेरारवी की ज़िंदगी गुजारते हैं उन औरतों में इस मर्ज़ के होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। यानी अगर औरत बताते खुद जिनसी तौर पर बेरारो है तो उसमें ये मर्ज़ पाया जाएगा, और अगर उसका सेक्सुअल पार्टनर जो है वो जिनसी बेरारवी का शिकार है तो उस मर्द से ये मर्ज़ जो है औरत में ट्रांसमिटेड होगा और औरत की वजाइना में इन्फेक्शन या इरिटेशन पैदा करेगा। इसके अलावा कुछ इन्फ्लेमेशन या इन्फेक्शन जो होती हैं वो इनके अलावा भी पाई जाती हैं। जैसे कि जो ख़वातीन वजाइनल स्प्रे का इस्तेमाल करती हैं, डूशोस का इस्तेमाल करती हैं, स्पर्मिसाइडल का इस्तेमाल करती हैं या परफ्यूम सोप्स का इस्तेमाल करती हैं, ये सारी वो चीज़ें हैं जो मैं कल अपने वुल्वाइटिस के लेक्चर में आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि स्पर्मिसाइडल प्रोडक्ट्स क्या होती हैं, पॉट टब बाथ क्या होते हैं, बबल बाथ्स क्या होते हैं, वजाइनल स्प्रे क्या चीज़ें हैं, ये मैं आपको कल अपने लेक्चर में बता चुकी हूँ। इसके अलावा सनयास के ज़माने में कुछ इमराज सामने आते हैं जिसकी वजह से ये मर्ज़ पैदा होता है। मैंने आपको पहले भी कहा हुआ है और मैं आज के लेक्चर में मैंने आपको बताया है कि सनयास के ज़माने में हमारे खून के अंदर एस्ट्रोजन लेवल जो हैं वो बहुत कम हो जाते हैं, या अगर हमारी ओवरीज को रिमूव कर दिया जाए तो उस सूरत में भी वेजिनाइटिस का मर्ज़ पाया जा सकता है। सिम्टम्स जो इसके सामने आते हैं उसमें सबसे पहले तो वो वजाइना से होने वाला डिस्चार्ज है जो बहुत ज़्यादा प्रूलेंट हो सकता है, बहुत परफ्यूज हो सकता है, किसी भी कलर का हो सकता है और उसका कलर जो है उसके कॉज के ऊपर डिपेंड करता है कि ये वजाइनल जो इरिटेशन आ रही है या वजाइनल जो इन्फेक्शन आ रही है वो बैक्टीरियल है, यीस्ट की वजह से आ रही है या सेक्सुअल ट्रांसमिटेड हुई है। वजाइना में बहुत ज़्यादा खारिश और इरिटेशन होती है। जो ख़वातीन इस मर्ज़ में मुब्तला होती हैं या अगर आपके पास इस तरह की ख़वातीन आएंगी तो वो आपको बताएंगी कि खारिश जो है वजाइना के अंदर होती है। वुल्वाइटिस में मैंने आपको बताया था कि खारिश जो है वुल्वा में होती है यानी बाहर की तरफ होती है और अगर वुल्वाइटिस बिगड़ जाए तो वहाँ से इन्फेक्शन जो है वो वजाइना के अंदर जा सकती है और वहाँ पे खारिश पैदा कर सकती है। लेकिन नॉर्मली वुल्वाइटिस की जो खारिश है वो हमारे एक्सटर्नल जेनिटल ऑर्गन में ही होती है।
ویجینائٹس میں یہ ہوتا ہے کہ جو خاتون ہے اس کو خارش جو ہے وجائنا کے اندر ہوتی ہے اور وہ چاہتی ہے کہ کسی طرح وجائنا کے اندر ہاتھ ڈال کر یا کوئی چیز انسرٹ کر کے جو ہے وہ خارش کر لے اور اپنی اس خارش کو ختم کرے. تو یہاں میں آپ کو بتا دوں کہ ایسی خواتین جن کو وجائنل بہت زیادہ ایچنگ ہوتی ہیں اور وہ چاہتی ہیں کہ کسی طرح اندر کھجلا لیں کسی بھی طریقے سے، تو ایسی خواتین کی جو میڈیسن ہے، جو ٹاپ گریڈ میڈیسن ہے، وہ کریازوٹم ہے. آپ کریازوٹم کا استعمال کروائیے، وجائنل ایچنگ جو ہے اس کو آرام آ جائے گا. اس کے علاوہ جو سمٹم ہمارے سامنے آتے ہیں وہ انٹرکورس کے دوران پین آتی ہے، یورین کرتے ہوئے بہت زیادہ پین آتی ہے. ظاہر ہے جب ٹریک جو ہے وہ انفیکٹڈ ہے تو جب مریض جو ہے وہ یورین پاس کرے گا تو آٹومیٹکلی اس کے کچھ قطرے یا کچھ حصہ جو ہے وجائنا تک بھی جائیں گے اور پیشنٹ کے لیے بہت زیادہ تکلیف دہ صورتحال سامنے آتی ہے. اس کے علاوہ ہو سکتا ہے کہ وجائنا میں سے لائٹ بلیڈنگ بھی ہونے لگے، ہلکی پھلکی بلیڈنگ بھی ہو جائے. کون لوگ یا کن خواتین میں یہ بہت زیادہ چانسز پائے جاتے ہیں اس مرض کے ہونے کے، کہ کون لوگ ہیں جو بہت زیادہ ہائی رسک فیکٹر کے اوپر ہوتے ہیں؟ تو ان میں ایسی عورتیں جو کہ سیکشلی ٹرانسمیٹڈ انفیکشن کا شکار ہوتی ہیں. یعنی پھر وہی بات آ جاتی ہے جنسی بے روی کی، جہاں جنسی بے روی آئے گی وہاں پر وجائنل ٹریک کی انفیکشن آئے گی. لیکن یاد رہے کہ صرف وہ خواتین جنسی بے روی کی وجہ سے اس کا شکار ہوں گی جن کو ٹرانسمیٹڈ یہ ڈیزیز جو ہے سیکس کی وجہ سے ہوتا ہے. اگر یہ بیکٹیریا کی وجہ سے ہے یا یسٹ کی وجہ ہے تو اس میں جنسی بے روی کا کوئی تعلق نہیں ہے. ایسی خواتین جن میں ہارمونل چینجز آتی ہیں جیسے کہ پریگنینسی کے دوران آتی ہیں، یا وہ خواتین جو برتھ کنٹرول پلز کا استعمال کرتی ہیں، یا وہ خواتین جو سن یاس کے زمانے میں ہوتی ہیں، تو ان میں جب ہارمونل چینجز آتی ہیں تو آٹومیٹکلی اس مرض کا پیدا ہونے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. وہ خواتین جو برتھ کنٹرول کے لیے سپرمیسائڈل پروڈکٹس کا استعمال کرتی ہیں، ایسی خواتین جن کو شوگر ہے اور ان کی شوگر جو ہے وہ کنٹرول میں نہیں ہے، وہ اس مرض کا شکار ہو سکتی ہیں. ایسی خواتین جو ہائیجین پروڈکٹس کا استعمال کرتی ہیں جیسے کہ وجائنل سپرے کا ہے استعمال کرنا ہے، ببل باتھ کا استعمال ہے، یا آپ کہہ لیجئے جو ڈوشز کا استعمال کرتی ہیں، وہ خواتین جو ہے اس مرض کے شکار ہونے کے بہت زیادہ رسک کے اوپر ہوتی ہیں. ایسی خواتین جو ٹائٹ فٹنگ کلاتھ پہنتی ہیں ان میں بھی یہ مرض پیدا ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ وہ خواتین جو انٹرا یوٹرائن ڈیوائسز استعمال کرتی ہیں، مانے حمل ڈیوائسز استعمال کرتی ہیں تاکہ بچہ پیدا نہ ہو، ان میں بھی وجائنا کی انفیکشن پائے جانے کا بہت زیادہ چانس ہوتا ہے. ہومیوپیتھی میں ہم ٹوٹیلٹی آف سمٹم کی بنیاد پر کام کرتے ہیں، لیکن جہاں پر ہم نے ٹوٹیلٹی آف سمٹم کی بنیاد پر میڈیسن کی سلیکشن کرنی ہے وہاں پر ہم نے کچھ پریکاشنری میئرز بھی کرنے ہیں. جیسے کہ ہمیں جو ببل باتھ ہیں وہ نہیں لینے چاہیے، ہاٹ ٹب باتھس ہیں وہ نہیں لینے چاہیے، ایسی پروڈکٹس استعمال نہیں کرنی چاہیے جو اریٹیشن پیدا کر سکتی ہیں. اس کے علاوہ کاٹن کے انڈر گارمنٹس کا استعمال کرنا چاہیے اور صفائی کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے. خاص طور پر حیض کے دنوں میں جو صفائی ہے اس کا ضرورت سے زیادہ استعمال رکھنا چاہیے. کیوں؟ جب آپ بہت دیر تک ایک پیڈ استعمال کریں گے یا آپ کپڑا استعمال کریں گے تو وہ چیز بھی جا کے پھر اریٹیشن پیدا کرتی ہے. ویجینائٹس کے لیے جن میڈیسن کو ہم استعمال کرتے ہیں وہ تمام کی تمام وہ میڈیسن ہیں جو ہم وولوائٹس میں استعمال کرتے ہیں. میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ اگر اندرونی خارش بہت زیادہ پائی جا رہی ہے تو آپ کریازوٹم کا استعمال کیجئے. اگر وجائنا میں سے ڈسچارج جو ہے زردی مائل سبز ہے تو یہ پلساٹیلا کا کریکٹرسٹک ہے، آپ پلساٹیلا کا استعمال کیجئے. اگر جلن بہت زیادہ پائی جا رہی ہے تو آپ کینتھیرس کا استعمال کیجئے. اگر خاتون کو ٹھنڈے پانی کے استعمال سے یا سادے پانی کے استعمال سے یعنی اپنے آرگن کو ٹھنڈا کرنے سے سکون مل رہا ہے تو آپ ایپس میلیفیکا کا استعمال کروائیے. اس کے علاوہ جو دوسری میڈیسن اس میں استعمال ہوتی ہے ان میں سپیا ہے، سلفر ہے، کالی بائی ہے، اور اکارڈنگ ٹو سائن اینڈ سمٹم کوئی بھی میڈیسن جو ہے وہ اپنی مریضہ کو استعمال کروا سکتے ہیں. اس مرض سے بچنے کے لیے جہاں بہت ساری احتیاطی تدابیر کی ضرورت ہے وہاں پر صاف ستھری زندگی گزارنا بہت ضروری ہے. عام آپ کہہ لیجئے جو ویجینائٹس کا مرض ہے وہ بہت جلدی ٹریٹ ہو جاتا ہے، لیکن اگر یہ جنسی بے روی کی وجہ سے پیدا ہوا ہے تو جب تک آپ اپنے آپ کو سیدھے اور صاف راستے پہ لے کر نہیں آئیں گے آپ اس مرض سے چھٹکارا نہیں پا سکیں گے. ٹوٹیلٹی آف سمٹم کی بنیاد پر پیشنٹ کو میڈیسن کا استعمال کروائیے. انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے مریض کو شفا یابی عطا کرے گا. شکریہ.